السلام علیکم ناظرین، ٹی ایس نائن نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں نیہا خان. قانون اور انصاف کے پہلے وزیر ڈاکٹر بھیم راؤ رامجی امبیڈکر، جنہیں بابا صاحب امبیڈکر بھی کہتے ہیں، ان کی یوم پیدائش 14 اپریل کو ملک بھر میں منائی جاتی ہے. اسی ضمن میں وزیر داخلہ این نرسمہا ریڈی کے ہاتھوں امبیڈکر جینتی کے تحت پوسٹرز کی رسم اجرائی عمل میں آئی. اس موقع پر رام نگر ڈویژن کارپوریٹر و جی ایم سی اسٹینڈنگ کمیٹی ممبر سنواس ریڈی، رام نگر اقلیتی صدر واحد علی، رام نگر ڈویژن صدر ریشم ملیش، اسٹیٹ لیڈر سری گریشام، وارڈ ممبر بگگا للتا، سٹی لیڈر ارم شیکھر مہیش کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. 14 اپریل کو منائے جانے والے امبیڈکر جینتی کے ضمن میں رام نگر ڈویژن کے ٹی آر ایس قائدین نے رام نگر امبیڈکر نگر میں منعقد ہونے والی امبیڈکر جینتی تقریب میں وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی کو شرکت کرنے کے لیے مدعو کیا ہے. یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور نئے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ٹی ایس نائن نیوز کو سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ. Travels Volvo EC and non-AC, multi-axle 2+2, semi-sleeper, only at Afzalganj, Hyderabad.